شیر پہ شاہے اس طرح ترتیب جڑی ہے میں حسین رکھاں گے میرا دل کرتا ہے میں اتھو آغاز کراں بڑی محبت نال جڑا مشتا میرا دل دا جی اعلان نہیں کوئی سن لو انشاءاللہ اے 2 اپریل بمقام کمیونٹی سینٹر اسی جگہ تے عظیم شان محفل پاک دا انعقاد کیتا جائے گا جے وچ ڈاکٹر پروفیسر ڈاکٹر محمد سلمان نشائے مصباحی کا آدمی سیالکوٹ سے آپ تشریف لائیں گے نقابت کے لیے شکیل خان صاحب ہوں گے قاری شاید محمود قادری صاحب ہوں گے احمد علی حاکم صاحب ہوں گے شکیل اشرف قادری صاحب ہوں گے محمد اعظم قادری صاحب ہوں گے آل محمد نعت کونسل اینڈ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یہ محفل پاک کا انعقاد ہوگا قرآن دازی عمرے کے پیکج لکھے جائیں گے نہ جانے کتنے ہوں گے آپ احباب شرکت کر کے ثواب زائل حاصل فرمائیں ایک بار اس محفل میں بھی سبحان اللہ کہہ کے ثواب زائل حاصل فرمائیں جی میں آغاز کرتا ہوں جن کلاموں کے لیے مجھے حکم دیا گیا ہے پہلا جملہ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں اگر آپ کی اجازت ہوئی تو میں کھڑا بھی ہو سکتا ہوں ورنہ بلا تحریر کی کوئی عادت ہے لیکن یہ یاد رکھنا اس شادی حال کا نام حضرت آقا کریم کے پاک بابا کے نام سے ہے حضرت عبداللہ پاک کے نام سے میری دعا ہے جو حضرت عبداللہ کے نام پر ہاتھ اٹھائے اس کے بابا کا سایہ اس کے سر پہ سلامت رکھے لیکن میں آغاز کر رہا ہوں آپ کی توجہ ہے میری طرف آپ کی توجہ ہے آپ کی توجہ ہے میری طرف مہربانی فرمانا دیجیے گا بڑی مہربانی توجہ رکھنا میرے لیے ساری تنظیم چاہے باہر چلے جائیں چاہے مہمانوں کو اندر لے آئے میری عادت نہیں کہ میں کسی کو مخاطب کروں کیونکہ میں آپ کو مخاطب کرنے نہیں آیا میں در زہرا کی نوکری کے لیے آیا اگر آپ کا جی چاہے تو آپ اٹیچمنٹ کریں جینا چاہے تو آپ کی اپنی مرضی ہے جو حکم ملا ہے بسنت کی طرف سے پہلا جملہ دے رہا ہوں آقا کریم کی پاک بارگاہ میں ایک صحابی حاضر خدمت ہوئے ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں سونیا تن قربان من قربان تن قربان اگر ہر چیز کی قیمت ہے تو جنت کی بھی کوئی قیمت ہے سبحان اللہ بولو گے سبحان اللہ بولو گے سبحان اللہ بولو گے تم نے آقا کا فرمان سنیے حضور نے فرمایا میرے صحابی جنت کی قیمت ہے لا الہ ہاتھ اٹھا کے لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ ہاتھ مار کر کے لا میری گل سمجھ آ رہی ہے پر لا الہ پر تھوڑی میرے تک آواز نہیں آئی لا الہ مجھے دعا کر میں اللہ سنا جڑا ہاتھ اٹھا کے انہیں لا ڈر ڈرا کیا مت اس صبح تک تینوں سید پاک کی جوڑی دبا دا اس پورے قبیلے دے وچ پورے محفل وچ جڑا ہاتھ اٹھا کے بولے Yeah.
ਸਾ ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਖਾਨ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇੱਕ ਖਿਰਾਤ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਰੇ ਬਿਲੀ ਕਰੋ ਜੁਮਲਾ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂਗੇ ਸਾਡੇ ਕਾਬਲੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਪਾਗਲ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਾ ਹੀ ਨਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਖੂਬ ਮਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਉਹ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੋਂ ਹੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਠੀਕ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਾਗਲ ਤੇ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੈਠਾ ਕੋਈ ਪਾਗਲ ਆ ਜਾਏ ਮੈਂ